अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर ऑफिस से होंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे, जब आप किसी दुकान पे जाते हैं, किसी बकाले पे जाते हैं, अगर वहाँ पे आपको कोई अरबी बंदा मिल जाता है, अरबी सामने बैठा है, तो उसके साथ आपने कैसे बातचीत करनी है, तो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे आज के लेसन में। ठीक है, जैसे आप दुकान पर जाते हैं, नॉर्मली जैसे पूछते हैं आपके पास दूध और मक्खन है, दूध या मक्खन है, कैसे पूछने हैं आपने? शॉप वाले से आपने पूछना है इंदक हलीब व ज़िब्दा, इंदक यू हैव हलीब, हलीब यानी हम कहते हैं दूध को, वाह और ज़िब्दा, ज़िब्दा हम कहते हैं बटर को। इंदक यू हैव हलीब, दूध, वाह और ज़िब्दा यानी बटर। यू हैव मिल्क एंड बटर, ऐसे पूछ सकते हैं। वो कहता है, जैसे दुकान वाला कहता है जी फ्रिज में है दाएं जानब। अब ये नहीं कि सेंटेंस, आप यहाँ पे बहुत सारी डिफरेंट चीज़ें सीखते हैं, जैसे फ्रिज को क्या कहते हैं, दाएं जानब को क्या कहते हैं, तो कैसे बात करनी है, वो कैसे कहेगा? वो कहता है नाम फिर थल्लाजा, नाम यस, फ़ी मतलब है, थल्लाजा, थल्लाजा हम कहते हैं फ्रिज को। इला यमीन, इला यमीन, इला यमीन यानी राइट की तरफ, इला होता है की तरफ यानी टू, यमीन यानी राइट। नाम फिर थल्लाजा इलल यमीन, जी है राइट साइड पे फ्रिज में, थल्लाजा में। यस इन द फ्रिज इन द राइट, राइट साइड। और इससे पहले आपको बताते चलें कि अगर आपने ऐसी अरबी सीखनी है बोलने वाली, जिसमें सिर्फ बोलने वाली ज़ुबान हो, जो आपको लोकल लोगों के साथ बात करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करे, तो आपने ये किताबें ख़रीद लेनी हैं। ये किताबों को पढ़ें, PDF बुक्स हैं, ये अब तक हज़ारों लोग इससे मुस्तफ़ीद हो चुके हैं। आप भी इन बुक्स को पढ़ें और इससे अरबी सीख सकते हैं। बुक 2 ये दिख रही है आपको इस तरह से, इसमें लॉन्ग सेंटेंस हैं और आप इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसको ख़रीदने के लिए आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, या आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, या आप हमसे ऑनलाइन क्लासेस अगर बुक करना चाहते हैं, हमसे ऑनलाइन क्लास लेना चाहते हैं, तो वो भी आप इसी नंबर पे बुक कर सकते हैं। ओके, अगला हमारा सेंटेंस है जी, ओके अंडे कितने के हैं, जैसे पूछते हैं ओके ठीक है, पूछते हैं ओके ठीक है, अंडे कितने के हैं। طيب कम सअर अलबेद, طيب ओके कम कितना, सअर यानी प्राइस, अलबेद, अलबेद यानी अंडे को कहते हैं, बेद। आजकल अंडे जैसे सर्दियां हैं तो अंडे खाते हैं ना, बेद, बेद, बेद कहते हैं अंडे को। طيب कम सअर अलबेद, ओके कितनी प्राइस है अंडे की। ओके हाउ मच आर द एग्स, एग्स यानी बेद, बेद यानी एग या एग्स। आपको कितने अदद चाहिए, दुकानदार आपसे पूछता है कि आपको कितने अदद चाहिए। वो कैसे पूछता है? कम तबगा या तबगा कम हब्बा, तबगा तुम्हें चाहिए कम कितना, हब्बा पीस को कहते हैं, पीस किसी चीज़ का, हब्बा यानी पीस। طيب या ओके तबगा कम हब्बा, तुम्हें कितने पीस चाहिए। ओके हाउ मैनी पीसेस यू वांट, ओके ऐसे पूछ सकते हैं। आप कहते हैं जी पूरी ट्रे चाहिए, ट्रे को आप कैसे कहते हैं अरबी में, देखते हैं। तबक कामल, तबक, तबक, तबक ये जो है ना प्लेट को कहते हैं तबक, तबक कामल यानी पूरी ट्रे या पूरी प्लेट, कामल पूरी, तबक कामल फुल ट्रे, तबक कामल। जी इनकी कीमत कितनी है, वो पूछते हैं कितनी कीमत है। वो कहते हैं जी इनकी कीमत सअरहा 18 रियाल, 18 लिखा हुआ है, सअरहा, सअरहा इनकी कीमत है 18 रियाल। जी इनकी कीमत 18 रियाल है, वो आपको कीमत बता रहा है, जी इनकी कीमत 18 रियाल है। सअरहा 18 रियाल, सअरहा इनकी प्राइस है 18 रियाल यानी 18 रियाल। इट्स प्राइस 18 रियाल सऊदी। ओके ओके मुझे वो दे दो, ओके ठीक है कहते हैं मुझे वो दे दो। आप कैसे कहेंगे? طيب आतिनी, हाँ طيب ओके आतिनी मुझे दे दो, हाँ उसकी बात की जा रही है, उसके लिए क्या जा रहा है। طيب आतिनी, हाँ ठीक है मुझे वो दे दो, ओके गिव मी दैट, ओके गिव मी इस, ओके मुझे ये दे दो। प्लीज़ मुझे भी ताज़ा खुब्स चाहिए, प्लीज़ मुझे ताज़ा खुब्स भी चाहिए, या मुझे भी ताज़ा खुब्स चाहिए, या प्लीज़ मुझे ताज़ा खुब्स भी चाहिए। जो भी आता है सेंटेंस में कैसे कहना है, खुब्स कैसे कहना है, मुझे कैसे कहना है, प्लीज़ कैसे कहना है, बहुत सारे सेंटेंस सीखेंगे। जैसे हम कहते हैं लो स्महत, एक्सक्यूज़ मी, या प्लीज़ हम कहते हैं लो स्महत, लो स्महत एक्सक्यूज़ मी। अबगा खुब्स ताज़ा, अबगा मुझे चाहिए, खुब्स यानी हम कहते हैं ब्रेड को, खुब्स, ताज़ा, ताज़ा, ताज़ा सेम, कमान, कमान ऑल्सो यानी। लो स्महत अबगा खुब्स ताज़ा कमान, प्लीज़ बराए मेहरबानी मुझे भी ताज़ा खुब्स चाहिए, ताज़ा रोटी चाहिए। खुब्स मैंने लिखा है, रोटी लिखना चाहिए था। प्लीज़ आई वांट फ्रेश ब्रेड, तो खुब्स इज़ रोटी। ओके बुर वाले या नॉर्मल वाले पूछते हैं, ठीक है।
دو طرح کے خبز ہوتے ہیں عرب میں، آپ کو پتہ ہے سعودیہ میں ہے دو طرح کے ہیں، دوسری کنٹری دو طرح کے ہوتے ہیں روٹی، ایک بر ہوتی ہے براؤن کلر کی، ایک ہوتی ہے وائٹ نارمل. طيب بر والعادی، بر جو ہے جس کے اندر بہت زیادہ وہ ہوتے ہیں، مطلب براؤن سا ہوتا ہے، جس میں فائبر رچ فائبر ہوتے ہیں، فائبر زیادہ ہیں، اس کو بر والا خبز کہتے ہیں. وہ کھانا اچھا ہوتا ہے، کھانے کے لیے بیسٹ ہوتا ہے. طيب بر والعادی، طيب اوکے بر ولا یا عادی یعنی نارمل. اوکے براؤن اور نارمل، براؤن یعنی بر کو ہم براؤن کہہ سکتے ہیں، اور نارمل یعنی نارمل وہ نارمل والے. مجھے دو ایک بر اور نارمل، یعنی مجھے دو دے دو، مجھے دو دے دو کہتے ہیں. آتنی حبتین، آتنی گیو ٹو می حبتین 2 پیس، واحد بر واحد عادی، ایک بر اور دوسرا نارمل. آتنی جب آپ نے کہنا ہے مجھے دے دو، گیو ٹو می حبتین، حبتین یعنی 2 پیسز، واحد بر ایک بر، واحد عادی اور دوسرا نارمل. گیو می 2 پیسز 1 براؤن اینڈ 1 نارمل. جی بہتر، وہ کہتا ہے جی بہتر. اوکے تو جی بہتر کیسے کہنے، بہت رسپیکٹ میں ہم کہتے ہیں ابشر، ابشر ابشر، فیمیل کے لیے ابشری، میل کے لیے ابشر، اس طرح سے کہہ سکتے ہیں. اوکے یعنی ابشر ابشر. زیتون کا تیل اور سرکہ کتنے کا ہے؟ بیکم ہم کہتے ہیں کتنے میں، بیکم یعنی کتنے میں. زیت زیتون، زیت یعنی آئل کو کہتے ہیں، زیتون زیتون. والخل، خل یعنی سرکہ کو کہتے ہیں. بیکم زیت زیتون والخل یعنی سرکہ اور زیتون کا آئل کتنے کا ہے. اوکے ہاؤ مچ دا آلیوز اینڈ ونیگرز، کتنے میں ہے. ٹھیک ہے. زیتون کا تیل 30 ریال کہتے ہیں نا، جیسے زیت زیتون 30 ریال، زیت زیتون یعنی زیتون کا آئل 30 ریال، 30 ریال 30 ریال. اوکے زیت زیتون 30 ریال. آلیوز آئل 30 ریال، آلیو آئلس یعنی 30 ریال، کیسے 30 ریال آلیوز 30 ریال کا. اور سرکہ 10 ریال کا ہے، کیسے کہیں گے. والخل ب10 ریال، والخل یعنی سرکہ ب10 ریال، 10 ریال کا ہے. والخل ب10 ریال. اینڈ ونیگر از 10 ریال، 10 ریال. اوکے تمہیں کوئی دوسری چیز چاہیے، تبغى شيء ثاني، تبغى تمہیں چاہیے شيء ثاني دوسری چیز، تبغى شيء ثاني، تبغى you want شيء چیز ثاني دوسری. do you want something else؟ جی سبزی چاہیے، اب سبزی بھی چاہیے کیسے کہتے ہیں. ایوہ یس، ابی یا ابغى الخضار یا ابی خضار. ایوہ ابی خضار، ابی خضار، خضار یعنی ویجیٹیبل. یس آئی وانٹ ویجیٹیبل. سبزی میں کیا چاہیے وہ آپ سے پوچھتا ہے، کیسے. ايش تبغى في الخضار، ايش تبغى تمہیں کیا چاہیے، فی مطلب میل، خضار یعنی ویجیٹیبل. what you want in vegetables. 1 کلو پیاز چاہیے، کیسے کہتے ہیں 1 کلو پیاز چاہیے. ابغى کلو بصل، ابغى مجھے چاہیے کلو سے میں بصل یعنی پیاز کو کہتے ہیں. I want کلو اونینس، ابغى کلو بصل. اور ٹماٹر آدھا کلو. والطماطم نص کلو، اور طماطم سے میں نص کلو، ہاف کلو، طماطم نص کلو. اینڈ دا ٹماٹو ہاف کلو ٹماٹو. اوکے اور لہسن اور ادرک یہ بھی ضرورت پڑتی ہے. والثوم والزنجبیل، والثوم ثوم یعنی ثوم کو ہم لہسن کو کہتے ہیں، اور زنجبیل ہم کہتے ہیں ادرک کو زنجبیل کہتے ہیں، جنجر کو. اینڈ گارلک اینڈ جنجر. اور دھنیا اور ہری مرچیں، سارا سامان لینا پڑے گا جو آپ نے کھانا بنانا ہے تو اس کے لیے سارا لینا پڑے گا. اوکے والکزبرہ، اور کزبرہ ہم کہتے ہیں دھنیا کو. وفلفل اخضر، کزبرہ یعنی دھنیا، کزبرہ. اور فلفل اخضر یعنی گرین چلی کو کہتے ہیں، فلفل اخضر، فلفل یعنی چلی، اخضر یعنی گرین. اینڈ کوریانڈر اینڈ گرین پیپر. اوکے اور 1 پاؤ گاجر بھی چاہیے ہوگی. اوکے وربع، اب بتا رہے ہیں یہاں پہ 1 پاؤ کیسے کہنے، ربع کلو یعنی 250 گرام ہوتے ہیں. ربع کلو یعنی 1 پاؤ جس کو آپ کہتے ہیں اردو میں، 1 پاؤ گاجر. وربع کلو جزر یعنی گاجر کو کہتے ہیں، جزر یعنی گاجر. اینڈ کوارٹر کلو آف کیرٹس. اوکے جناب، آپ کہتے ہیں جی اوکے جناب ٹھیک ہے. طيب حاضر، اوکے جناب ٹھیک ہے میں طيب حاضر کہتے ہیں. طيب اوکے حاضر میں دیتا ہوں آپ کو. اوکے میں آپ کے لیے حاضر لٹرلی. اوکے اور کچھ دوسری چیز وہ کہتے ہیں چاہیے. ای شيء ثاني، دوسری چیز سے پہلے ای شيء ثاني، کوئی دوسری چیز. anything else. اوکے
نہیں بس کتنا حساب ہے, حساب بتا دیں کتنا ہے. لا خلاص کم الحساب, لا خلاص چھوڑو ختم, ٹھیک ہے. کم الحساب کتنا حساب ہے, کم کتنا الحساب یعنی کتنے پیسے یعنی کتنا بل ہے. طيب خلاص کم الحساب, کم کتنا الحساب یعنی بل کتنا بنا ہے. نو انف. ہاؤ مچ از دا بل. اوکے, سارا حساب یعنی ٹوٹل جو حساب ہے 75 ریال ہے. وہ کہتا ہے الحساب كلها 75 ریال. الحساب جو بل ہے كلها سارا وہ ہے 75 ریال. 75 یعنی 75 ریال. The whole bill is 75 ریالس. نہیں یہ تو مہنگا ہے, آپ کہتے ہیں نہیں یہ مہنگا ہے, یہ زیادہ ہے. یہ زیادہ ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں لا هذا كثير, ایسے کہہ سکتے ہیں. لیکن اگر کہنا ہے مہنگا ہے, لا واللہ غالی, لا واللہ سچ میں غالی ہے, مہنگا ہے, ایکسپینسو ہے. No, I swear it is expensive یعنی غالی. لازمی تھوڑی رعایت کرو, تھوڑا کم کرو, تھوڑا مطلب اس میں ڈسکاؤنٹ کرو. لازم تخصم شویہ, لازم شوڈ, تخصم تم ڈسکاؤنٹ کرو, شویہ تھوڑا, اللہ يخليك تھوڑا رسپیکٹ اس میں کہتے ہیں پلیز, اللہ يخليك یعنی پلیز. لازم تخصم شویہ, اللہ يخليك پلیز تھوڑا سا اس کو ڈسکاؤنٹ کرو, تھوڑا کم کرو. You have to discount little bit please. اوکے چلو 70 ریال دے دو. اوکے چلو ٹھیک ہے 70 ریال دے دو, وہ کہتے ہیں. طيب يلا اعطني 70 ریال. طيب اوکے يلا چلو اعطني give to me 70 ریال, 70 ریال. اوکے خلاص give me 70 ریال. اوکے give me 70 ریال. یہ لے لیں جیسے کہتے ہیں یہ لے لیں, یہ پیسے لے لیں. تفضل هذا الفلوس. تفضل ہم جب کسی چیز کو دیتے ہیں کبھی کسی کو تو ہم کہتے ہیں تفضل. میل کے لیے تفضل, فیمیل کے لیے تفضلی, اور زیادہ لوگوں کو آپ دے رہے ہیں کہ تفضلوا. هذا فلوس, this is the money, take this money. شکریہ ہم کہتے ہیں شکریہ سمپلی شکرن کہہ سکتے ہیں. شکرن لک یا شکرن, تھینک یو, تھینکس. چلو اللہ حافظ, چلو ٹھیک ہے اللہ حافظ. یلا فی امان اللہ ہم کہہ سکتے ہیں یلا. اوکے جب ہم شکرن آپ کو کہنا آتا ہے تو آپ اس کی جگہ بھی یہ بولیں تاکہ اس کو پتہ چلے آپ کو عربی اچھے سے آتی ہے. یلا فی امان اللہ. اوکے گڈ بائی کہتے ہیں. اگر کوئی آپ کو وہ کہتا ہے یلا فی امان اللہ تو ہم اس کو رپلائی میں کہیں گے اوکے. وہ کہتے ہیں یلا فی امان اللہ, آپ کہتے ہیں فی امان الکریم مع السلامہ. فی امان الکریم مع السلامہ. فی امان الکریم مع السلامہ, یہ بھی اوکے ہے. گڈ بائی. اوکے سو آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو کیسی لگی, آپ نے اس کو لائک کر کے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر کے ہمیں ظاہر کرنا ہے کہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہے. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.